Hala. Saudi Arabistan'ı. السلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله وعلى آلك وعلى آلك يوم الجزاء يا شفيعنا يوم الجزاء الحمد لله یہ تو صرف دمن نماز میں فرق پڑ چکے اور سب سے بڑا خطرہ جس کا عقیدہ برباد ہو گیا بیٹا موبائل بند کرو بولا میں نے اگر عملی بس کمی روزی ممکن اللہ معاف کرے گا اور ایمان میں خرابی رہے گی معافی کی کوئی گنجائش نہیں معافی کی کوئی گنجائش نہیں ہے اسی لیے علماء اہل سنت یہی کوشش کرتے ہیں کہ سب سے پہلے ہمارا عقیدہ درست ہونا چاہیے سبحان اللہ نمازی اگر تمہیں پتا چلے گا کہ تو کس کے ساتھ باتیں کر رہا ہے تو مرنا پسند کرے گا سلام پھیرنا پسند نہیں کرے گا نماز مت کبھی شرکت کر خدا سے بھائی کبھی سی کی نماز میں ملاقات بھائی سہری میں سہری ملاقات کر لیکن تم لوگ یہ نماز بھی گورے مسلم تھے یار یعنی من خیال ہے اس کے تھامت دولت مند کی ہوئی نہیں تھی اس کی نماز کا اللہ نے ہمیں اپنے ماشاء اللہ ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج میں تحریک سعود الاولیہ کا خادم بونیار اوڑی کے سرزمین پر تو پہلی بار آیا ہوں اور مجھے بڑی خوشی ہو گئی یہاں کے لوگ بڑے معتقدین ہیں بڑے محبین ہیں انتہائی محبتوں کا انہوں نے مظاہرہ کیا ہے اور میں نے جو گفتگو کی ہے بہت محبتوں کے ساتھ انہوں نے سنا ہے تو میری گزارش یہی ہے کہ عوام ہیں ان کو دین پر چلنا چاہیے اور اسلام کی تعلیمات کو اپنانا چاہیے ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جو ہماری رہبری رہنمائی کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں بھیجا ہے اور اس کی غلامی ہی میں ہماری کامیابی ہے ہماری نجات ہے اور دنیا اور آخرت کی امن کی ضمانت سعادت مندی اور خوشحالی اسی میں کہ ہم حضور کے سچے غلام بنیں